वही होगी। हमें इल्म में है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतें पाकिस्तान के अंदर फिरका वाराना फसादात पैदा करना चाहती हैं, पाकिस्तान के अंदर इंतशार पैदा करना चाहती है। पाकिस्तान को जो हिंदुस्तान में हो रहा है वो तो दुनिया को कम नजर आ रहा है, लेकिन पाकिस्तान में ऐसा माहौल पैदा करना चाहती हैं कि जिससे ऐसा तासुर उभरे कि पाकिस्तान में बैनल मसालिक बैनल मज़ाहिब जो है रवादारी हम मांगी वो नहीं है। इसलिए आपने देखा कि जब करक का वाक़या हुआ तो वजीर आजम पाकिस्तान के हुक्म पर फौरी तौर पर ना सिर्फ ये कि उसके तमाम मुजरिम गिरफ्तार हैं, बल्कि सुप्रीम कोर्ट और वजीर आजम साहब के हुक्म के मुताबिक जो नुकसान हुआ है उसको भी इसके इजाले के लिए और तामीर नो के लिए कोशिश हो रही है। इसी तरह जो मच के मुजरिमीन हैं वो कोई भी हों, उनके पीछे कोई भी कुव्वत हो, हमें इल्म है कि अफगानिस्तान के अंदर आलमी दहशतगर्द तंजीमों को मुनज़्ज़म किया जा रहा है, लेकिन आपने देखा कि सिपा सलार कौम जिस तरह उन्होंने जाकर और वजीर आजम ने जाकर उन पर दस्ते शफकत रखा और ये बात वाज़े कर दी, और इसी हाल के अंदर हाफिज साहब भी मौजूद थे। सबसे पहले हमने तमाम मकातिब फिक्र की तरफ से उस वाक़या की ना सिर्फ मज़म्मत की बल्कि ये भी कहा कि ये जो करने वाले हैं ये मुसलमान तो मुसलमान, इनका इंसानियत से भी कोई ताल्लुक नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह मौजूदा हुकूमत जो है वो अकीदा खत्म नबूवत और नामूस रिसालत की चौकीदार है, और जब फ्रांस का मामला हुआ तो उसके ऊपर आज पूरी दुनिया के अंदर अक़वाम मुत्तहिदा से लेकर इस्लामी ताउन तंजीम तक जो फ्रांस में खाके बनाए गए उस हवाले से हम राब्ते में हैं, और हम यूरोपीय यूनियन, अक़वाम मुत्तहिदा, इस्लामी ताउन तंजीम सबसे ये कह रहे हैं कि आइए आगे बढ़ें और आलमी सतह पर कानून साजी हो ताकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया, तमाम आसमानी कुतुब और तमाम जो मुक़द्दसात हैं उनके एहतराम का आलमी सतह पर कानून बनाया जाए। मदारिस के हवाले से ये पहली हुकूमत है पाकिस्तान के क़याम से लेकर आज तक जिसने मदारिस को वजारत तालीम के साथ मुंसलिक किया। मैं पहले भी कई बार अर्ज कर चुका हूं कि इससे पहले तो मदारिस को वजारत सनत के साथ रजिस्टर्ड किया जाता था। अगर मैं ये कहूं कि इस हुकूमत ने मदारिस की तालीम को तालीम का दर्जा दिया और हुकूमती सतह पर उसको तस्लीम किया तो ये दुरुस्त होगा। एक वक्फ के हवाले से बिल आया है, उसके ऊपर बाकायदा जनाब स्पीकर कौमी असम्बली की सरबराही में उसके ऊपर बातचीत हो रही है। उस पर इंशाअल्लाह ताला जो जायज़ तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो सब के दूर किए जाएंगे। पाकिस्तान के अंदर मदारस अरबिया एक बहुत बड़ी क़ुव्वत और ताकत है, लेकिन आपने ये भी देखा है पिछले दिनों जब बहावलपुर में जलसा था तो जो हमारे हिफ़्ज़ के छोटे छोटे तालिब इल्म थे वो बेचारे इस सर्दी के मौसम में बसों और वैगनों में लाए गए और सारी दुनिया ने उनको देखा। हम कतन पाकिस्तान के अंदर एक जमहूरियत है जो वोट की कुव्वत रखता है, जिसके पास वोट का इख्तियार है, जिसके पास अक्ल है, शऊर है, उसको इख्तियार है कि वो जो भी जमात इख्तियार करे, जो भी पार्टी इख्तियार करे। लेकिन अगर इस्लाम का नाम लेकर फतवेबाजी की जाए और अकीदा खत्म नबूवत का नाम लेकर वो लोग भी सियासत करें जिन्होंने इस मुल्क के अंदर अकीदा खत्म नबूवत के हवाले से कानून साजी जो हुई थी उसमें शब खून मारा था, तो फिर इसका मतलब यह है कि वो अकीदा खत्म नबूवत और नामूस रिसालत से मुखलिस नहीं है, बल्कि वो इस नाम पर भी सियासत करना चाहते हैं। मैं ये चैलेंज कर रहा हूं आज ज़राए अबलाग के जरिए कि हिज़्ब इख्तिलाफ का मरकजी जिम्मेदारान में से जो भी चाहे टीवी पे मुनाजरा कर ले कि मौजूदा दौर में मस्जिद मदरसा ज्यादा महफूज है या माजी के अदवार में ज्यादा महफूज था। मौजूदा दौर में नामूस रिसालत और अकीदा खत्म नबूवत की चौकीदारी ज्यादा हुई है या माजी में हुई थी, और उलमा की, आइम्मा की, खुतबा की तौकीर इस दौर में ज्यादा हुई है या माजी में थी। अभी हमने कहा कि ये जो हमारा इमाम है, खतीब है, मुअज्जन है,
عمران خان صاحب کا ایک ویژن ہے، انہوں نے یہ خیبر پختونخوا میں بھی کیا تھا کہ ان کے لیے کہ اعزازیہ حکومت جاری کرے. اس پہ بھی کچھ لوگوں کو، یعنی جو لوگ خود تو اسمبلیوں سے تنخواہیں لیتے ہیں، خود تو کمیٹیوں میں رہ کر بڑی بڑی تنخواہیں وصول کرتے ہیں، مراعات لیتے ہیں، ان کو اس سے بھی تکلیف ہو رہی ہے کہ ایک بیچارہ امام مؤذن خطیب وہ اگر 10-15 ہزار اس کو مل جائے گا تو اس سے بھی ان کو تکلیف ہو رہی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. یعنی اگر اس امام خطیب کو کوئی اعزازیہ، تو مجھے بتائیے یہ جو محکمہ اوقاف کے تحت ائمہ خطبہ ہیں، ان کو تنخواہ کون دیتا ہے؟ ان کو حکومت تنخواہ نہیں دیتی. کیا انہوں نے کوئی اپنا دین بیچ دیا ہے؟ الحمدللہ ہم اپنے عقیدے کے، عقیدہ توحید، ناموس رسالت، اصحاب رسول و اہل بیت کی عظمت و صداقت، عقیدہ ختم نبوت کے کل بھی چوکیدار تھے، آج بھی چوکیدار ہیں. اور کسی کو آپ اسلام آباد کی خواہش رکھتے ہیں، آپ سیاست کیجئے، آپ اسلام آباد کی خواہش میں دین کا نام لے کر فتوی بازی مت کریں. ہم قرآن و سنت سے ہٹ کر فتوی بازی کسی کو نہیں کرنے دیں گے. اسی طرح ہماری حکومت نے الحمدللہ تمام اسلامی برادر، اسلامی ممالک کے ساتھ جو تعلقات ہیں ان کو نہ صرف یہ کہ بہتر کیا ہے، بلکہ تمام شعبوں کے اندر ہمارے جو تعلقات ہیں وہ آگے بڑھ رہے ہیں. اقتصاد کے اندر، معاش کے اندر، اور ثقافت کے اندر، سیاحت کے اندر. اور مسئلہ کشمیر پر بھی میں یہ کہنا چاہتا ہوں، ابھی آپ نے دیکھا کہ مظلوم کشمیریوں کی آواز برٹش پارلیمنٹ سے بھی گونج رہی ہے. عالم اسلام نے متفقہ طور پر جو اسلامی تعاون تنظیم وزراء خارجہ کے اجلاس میں کشمیریوں کی تائید و حمایت میں ہمارے ساتھ کھڑے ہیں. اور ابھی صدر فلسطین جناب محمود عباس نے وزیر اعظم پاکستان محترم جناب عمران خان صاحب کو خط لکھا ہے، جس میں انہوں نے لکھا ہے کہ پاکستان نے فلسطین کے مسئلے پر جو موقف اپنایا ہے، فلسطینی قوم آپ کو اس پر سلام پیش کرتی ہے. انہوں نے لکھا ہے کہ میرے بھائی، تم نے جس جرت سے فلسطینیوں کی تائید و حمایت میں موقف اپنایا ہے، فلسطینی قوم اس پر فخر کرتی ہے. آج الاقصی کے اندر پاکستان کی عوام، حکومت اور افواج کے لیے دعائیں ہو رہی ہیں. اور شکر ہے کہ عمران خان صاحب کے فلسطین پر جرت مندانہ موقف کے بعد اب کچھ اور لوگوں کو بھی فلسطین یاد آنا شروع ہو گیا ہے. میں ان سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ فلسطین پر ضرور اپنا موقف دیں، جرت سے دیں، لیکن جو آپ کے دائیں بائیں کھڑے ہیں وہ جو اپنے ادوار میں اسرائیل سے روابط قائم کرنے کی کوششیں کرتے رہے ہیں، اس کے بارے میں بھی کبھی قوم کو وضاحت پیش کر دیں. آپ کے دور میں جب آپ لوگ حلیف تھے، آج جو عقیدہ ختم نبوت کی بات کر رہے ہیں، میرا سوال ہے کہ گزشتہ دور حکومت میں جو قانون عقیدہ ختم نبوت کے حوالے سے تھا اور قادیانیوں کے حوالے سے تھا، اس پر جو شب خون مارا گیا تھا، کیا اس پر اس وقت کے وزیر اعظم نے اور اس کے حلیفوں نے آج تک قوم سے معافی مانگی ہے؟ تو یہ تو عمران خان صاحب کی کرامت ہے کہ جن لوگوں کے دور میں فلسطین الاقصی 3 دن بند رہی اور وزارت خارجہ نے مذمت تک نہیں کی، آج وہ بھی فلسطین کی بات کر رہے ہیں. یہ تو عمران خان صاحب کی مجھے کرامت لگتی ہے کہ ان کو بھی فلسطین یاد آ گیا ہے. آخر ان کو فلسطین اس دن کیوں نہیں یاد آیا تھا جب الاقصی میں اذان بند کی گئی تھی، جب الاقصی کے دروازے بند کیے گئے تھے؟ تو انشاءاللہ ہم ملک کے اندر رواداری کی فضا کو پرموٹ کریں گے، اور ہو رہی ہے. ہم نے انٹرفیتھ ہارمنی کونسلز جو ہیں پورے ملک کے اندر قائم کر رہے ہیں، جو رضاکارانہ طور پر کام کریں گی. حضرت مولانا حافظ کاظم رضا صاحب، اس کے لیے ہم نے کنوینر مقرر کیا ہے. مولانا زبیر عابد صاحب کو، مولانا علامہ عارف چشتی صاحب کو ہمارے مرکز میں ہمارے ساتھ، مولانا حافظ نعمان صاحب ہیں، مولانا محمد خان لغاری صاحب ہیں. اور یہ سب ایک قافلہ ہے جو ہمیشہ پاکستان کے اندر وحدت اور اتحاد کو لے کے، اور آپ کے اور ہمارے بھائی فرزند صاحب یہ اس جو ہماری انٹرفیتھ ہارمنی کونسلز ہیں اس کے ترجمان کے طور پر کام کریں گے. مولانا اسداللہ فاروق صاحب اس جو ہے ہماری مرکزی جو کونسل کے ممبران ہیں یہ، اور یہ آگے بڑھے گا. ہم اس کو یونین کونسل تک لے کر جائیں گے
تاکہ ملک کے اندر کوئی ایسا مسئلہ جو مختلف مسالک و مذاہب کے حوالے سے ہو وہ وہیں پہ حل ہو جائے، وہ فتنہ بنے ہی نہ۔ اور نہ ہم کسی کو انشاءاللہ تعالی یہ واضح کرتے ہیں کہ کسی کو ہم یہ اجازت دیں گے کہ وہ فتنے بازی کرے۔ میں پھر ایک بار حکومت پاکستان، ریاست پاکستان کا موقف دینا چاہتا ہوں کہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، سیدنا ابو بکر صدیق، اصحاب رسول و اہل بیت رضی اللہ تعالی عنہ سب ہمارے سر کا تاج ہیں۔ جب تمام مکاتب فکر یہ کہتے ہیں کہ مقدس شخصیات کی توہین، تنقیص، تکفیر حرام ہے، اور اہل تشیع کے تمام مراجع جو ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ خلفائے راشدین اور امہات المؤمنین کی جو توہین ہے یہ حرام ہے، پھر اس کے بعد اگر کوئی کرتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ صرف ہندوستان کا اور اسلام دشمن قوتوں کا ایجنڈا یہاں پورا کرنا چاہتا ہے، اور ہم یہ کام کسی کو نہیں کرنے دیں گے۔ ہماری جانیں سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اہل بیت، اصحاب رسول، خلفائے راشدین کی عظمت و طہارت پر قربان ہیں۔ ہمارے لیے حسنین کے جو ہے وہ ہمارے ایمان، کیا ان کے بغیر تو ایمان مکمل ہی نہیں ہو سکتا، بلکہ ایمان ہے ہی نہیں ہے، یہ عقیدہ ہے مسلمانوں کا۔ تو اس لیے میری گزارش ہے کہ ہم اپنے اپنے مقدسات کا، اپنی اپنی محترم شخصیات کا ضرور ان کو خراج عقیدت پیش کریں۔